अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रूहानी डॉक्टर ऑफिशियल चैनल में ताहिर इकबाल कादरी आप लोगों को खुश आमदीद कहते हैं। आज जो टॉपिक आप लोगों के लिए हम लेके आए हैं, ये हर बंदे की ज़रूरत है। जिस्मानी हिसार, अपने पूरे घर का हिसार करें अल्लाह पाक की कलाम से। पहले तो आप लोगों को बताते चलें कि जिस्मानी हिसार की ज़रूरत क्यों पेश आती है और इसका क्या फ़ायदा होता है। आजकल हर घर में जादू, जिन्नात, नज़र बद और बद असरात पाए जाते हैं। जादू से बचने के लिए, जिन्नात से बचने के लिए, नज़र बद और बद असरात से बचने के लिए हम अपने जिस्मानी हिसार कायम करते हैं और अपने घर वालों का और पूरे घर का हिसार लगाते हैं। तो काफ़ी सारे ऐसे हिसार होते हैं जो बहुत ही कमज़ोर तरीन होते हैं। ऐसा हिसार लगाएं जिसमें कोई शयातीन आपके घर में दाखिल ना हो सकें, वो झांक ना सकें। मज़बूत तरीन हिसार के लिए हमें कुछ इक़दाम करने पड़ेंगे। पहले हम देखते हैं कि हमारा हिसार जो है मज़बूत क्यों नहीं होता। तो सबसे पहले अपने घर में देखें कि कोई ऐसी तस्वीर जो लगी हो घर में, या ऐसी कोई बुतनुमा कोई चीज़ जो आँखों से दिखाई दे रही हो, उसकी आँखें बनी हुई हों, कोई ऐसा खिलौना, तो उसको घर से निकालें। कोई ऐसी जगह अपने घर में देखें जो जिन्नात का या जो शयातीन है, जो शर है, उसके रहने का मस्कन हो। मतलब जो चीज़ें उनको ज़्यादा पसंद हों, आप वो चीज़ें ना रखें। घर में खुशबू का इस्तेमाल करें, सफाई रखें, और जो गैर शरई अमाल है वो ना करें। और ऐसी चीज़ें जिनसे ये चीज़ों को हम दावत देते हैं वो चीज़ें हम ना करें। तो हमारा जो भी हिसार होगा इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजल से मजबूत तरीन हिसार होगा। जो मैंने तस्वीर का और बुत का या गुड़िया जो खिलौने होते हैं बुत टाइप, उसका जो मैंने जिक्र किया है, उसका ये होता है कि जो शयातीन घर में दाखिल नहीं हो सकते वो उसके ज़रिए घर में ताक झांक करते हैं। तो इन चीज़ों को हटा देने से आप लोगों की जो प्रोटेक्शन वो ज़्यादा अच्छी हो जाती है। जो हम हिसार बताना चाह रहे हैं उसके लिए आप लोगों को चाहिए कि सबसे पहले आप लोग बैठ जाएं बावजू होके। जो वज़ाइफ पहले आप करते हैं या करते रहे थे वो आप एक दफ़ा पढ़ें और बोलें कि जो भी अल्लाह की मखलूक, चाहे वो जिन्नात हैं, कोई और मखलूक है, शैतानी है, नेक है, मैं आप लोगों को रुखसत करने की इजाज़त देता हूँ। आप लोग मेरी जान छोड़ दें, मैंने आप लोगों की जान छोड़ दी। इसके बावजूद भी अगर आप लोग जहाँ पे रुके तो हमारी तरफ से आप लोगों को नुकसान पहुँचेगा और आप जला दिए जाओगे। उसके बाद मुकम्मल यकीन और अकीदत से बैठें, खुशबू लगा के जो हम अमल बताने जा रहे हैं ये अमल शुरू करें। रूहानी डॉक्टर ऑफिशियल चैनल के सामीन व नाज़रीन, आप लोगों के लिए जो हम अमल पेश कर रहे हैं ये आयतुल कुर्सी का हिसार है और मजबूत तरीन हिसार है अल्लाह पाक के फजल से। इस तरीके में आप लोग किबला की तरफ मुँह करके बैठें। कोई एक वक्त तयन कर लें जिसमें आप डेली वक्त पे बैठेंगे। कोई फजर का कर लें या असर का कर लें या आप इशा के बाद का कर लें। आप लोगों ने आलती पालती मार के बैठ जाना है और आयतुल कुर्सी शुरू से लेके एंड तक पढ़नी है। और ये आपने पढ़नी है 11 बार तादाद में पढ़नी है। 11 बार पढ़ के तसल्ली से, मुकम्मल ध्यान से अपने घर को, अपने बच्चों को, अपने तमाम घर के अफराद को और वो चीज़ें जिनकी आप प्रोटेक्शन चाहते हैं उनको अपने जहन में रख के 11 बार आयतुल कुर्सी पढ़ें। और जब पढ़ लें तो अपने सामने की तरफ यानी मगरिब की साइड पे फूंक मार दें। आपकी मुकम्मल तवज्जो मगरिब की साइड पे होनी चाहिए कि ये जो मगरिब वाली साइड है ये मुकम्मल इसकी प्रोटेक्शन हो गई है। अब आप दोबारा पहले की तरह अमल दोहराएंगे और 11 बार आयतुल कुर्सी पढ़ के अपने प्यारों का, अपने घर का, अपने घर के अफराद का और अपना मुकम्मल प्रोटेक्शन जहन में रख के आपने मशरिक़ साइड पे फूंक मार देनी है। अब आपने उसी से मगरिब की साइड पे बैठ के 11 बार आयतुल कुर्सी पढ़ के अपने प्यारों का, अपने घर वालों का, अपने तमाम अफराद का मुकम्मल तौर पे प्रोटेक्शन जहन में रख के कि अल्लाह का पाक की तरफ से इनकी जिन्नात, शयातीन, बद असरात, नज़र बद से हिफाजत हो। और शुमाल वाला जो साइड है उस पर आपने दम करना है, फूंक मारनी है।
اب آپ نے 11 بار آیت الکرسی نہایت عقیدت سے پڑھ کے اپنے ذہن میں اپنے پیاروں کا، اپنے گھر کا، اپنے تمام افراد کا ذہن میں پروٹیکشن رکھ کے کہ اللہ پاک ان کو جنات، شیاطین، بد اثرات، نظر بد سے محفوظ رکھے، آپ نے جنوب والی سائڈ پہ پھونک مارنی ہے، دم کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں کے 4 راستے مکمل ہو گئے، وہ 4 راستے جو ابلیس نے چنے تھے اور 2 ان سے چھوٹ گئے تھے، اب 2 وہ بتانے جا رہے ہیں ہم آپ لوگوں کو۔ اللہ پاک نے جب ابلیس کو دھتکار دیا تھا تو ابلیس کہنے لگا کہ یا اللہ میں آپ کے جو بندے ہیں ان کو گمراہ کروں گا، تو اللہ پاک نے فرمایا کیسے گمراہ کرو گے؟ تو اس نے کہا میں ان کو دائیں طرف سے گمراہ کروں گا، بائیں طرف سے گمراہ کروں گا، آگے سے گمراہ کروں گا، پیچھے سے گمراہ کروں گا، لیکن اللہ نے فرمایا کہ لئین آپ کے پاس 2 راستے پھر بھی رہ گئے، آسمان اور زمین پہ میری مخلوق گناہ کرے گی اور آسمان والی سائڈ سے میں ان کو بخش دوں گا۔ روحانی ڈاکٹر آفیشیل چینل کے معزز سامعین و ناظرین، آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ یہ جو 2 راستے ہیں، یہ بڑے بڑے عاملین بھی ان کو خیال نہیں رکھتے ذہن میں۔ اب آپ لوگوں نے 11 بار آیت الکرسی پڑھ کے اپنے پیاروں کا، اپنے گھر والوں کا، تمام افراد کا اور پورے گھر کا تصور قائم کر کے کہ یا اللہ پاک اس کی حفاظت فرما، آسمان کی طرف منہ کر کے پھونک دینا ہے، دم کر دینا ہے۔ اب آپ لوگوں نے آخری راستہ جو زمین والی سائڈ کا ہے، آپ لوگوں نے 11 بار آیت الکرسی پڑھ کے اپنے پیاروں کو تصور کر کے، اپنے گھر والوں کا، اپنے گھر کا احسار کر کے، اپنا احسار کر کے ذہن میں رکھ کے آپ لوگوں نے 11 بار آیت الکرسی پڑھ کے زمین کی طرف پھونک مارنی ہے، اپنی گود میں پھونک مار دیں۔ اس طرح آپ لوگوں کے 6 جو کونے ہیں وہ کور ہو جائیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ یہ ایک دن کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ لوگوں کو چاہیے کہ یہ روٹین بنا لے اپنی، تھوڑا سا ٹائم لگے گا، تھوڑی سی محنت ضرور ہوگی، لیکن انشاءاللہ آپ اپنے آپ کو، اپنے پیاروں کو، اپنے گھر والوں کو اور اپنے گھر کو بالکل محفوظ رکھ سکتے ہیں شیاطین کی شر سے، جنات کی شر سے، جادو کی شر سے، نظر بد اور بد اثرات کی شر سے۔ ہماری دعا ہے اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی مزید پروٹیکشن ہو تو آپ اپنے سامنے ایک گلاس پانی کا رکھ لیں، سرسوں کا تیل ہو گیا، کوئی کلونجی ہو گئی، کوئی کھانے کی چیزیں ہیں، کوئی آٹا ہے، اس کے بعد آپ 4 کیل رکھ دیں۔ یہ تقریباً 11 دن پڑنے کے بعد پانی جو ہے وہ آپ فوراً استعمال کر لیا کریں، پی لیا کریں اور گھر میں چھڑکاؤ کر لیا کریں 4 کونوں میں۔ باقی جو چیزیں ہیں تقریباً 11 دن کے بعد آپ ان کو استعمال کریں۔ انشاءاللہ جب بھی کوئی بھی استعمال کرے گا تو اللہ پاک کے فضل سے بہت زیادہ آپ لوگوں کو آسانی ہوگی اور بہت زیادہ فرق محسوس ہوگا۔ 4 کلو کا جو بتایا گیا ہے تو 11 دن پڑنے کے بعد آپ لوگ 4 کونوں میں، گھر کے 4 کونوں میں، اندر والی سائڈ پہ یا باہر والی سائڈ پہ ان کو گاڑ دیں، زمین کے اندر گاڑ دیں یا آپ دیواروں میں گاڑ دیں یا چھتوں پہ یا جہاں پہ بھی آپ لوگوں کو ایزی لگے۔ باقی جو ضروریات زندگی کی چیزیں میں نے بتائی ہیں، تیل ہو گیا اس کی مالش کر سکتے ہیں، جو کلونجی ہو گئی وہ آپ کھانوں میں استعمال کر سکتے ہیں، جو آٹا ہو گیا اپنے جو کھانے والا آٹا ہے اس میں ڈال دیں برکت کے لیے۔ اس کے بعد جو باقی چیزیں آپ اسی طرح اپنی ضروریاتی زندگی میں استعمال کریں اور بچوں کو بھی دیں، انشاءاللہ شفاء کاملہ ہوگی۔ اگر اس عمل کے باوجود بھی آپ لوگ محسوس کرتے ہیں کہ کوئی کمی بیشی آ رہی ہے یا کوئی فرق محسوس نہیں ہو رہا تو اس کے لیے آپ لوگوں کو چاہیے کہ کسی اچھے سے روحانی معالج سے آپ لوگ اپنی تشخیص کروائیں، یا آپ ہمارے پیج پہ یا ہمارے دی گئے واٹس ایپ نمبر پہ اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور اپنا پتہ بھیج کے اور اپنا مسئلہ بیان کر کے تشخیص کروا لیں کہ دیکھیں کوئی ایسی چیز، ایسا کوئی معاملہ جو آپ لوگوں کی پہنچ سے دور ہو تو اس کو پہلے کلیئر کروائیں۔ کوئی بھی آپ لوگوں کے آس پاس کوئی ایسا بندہ جو جادو، جنات، تعویذات اور روحانی مسائل کا شکار ہو تو آپ لوگ ان کو ہمارا نمبر دیں، ہم سے رابطہ کروائیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل سے ہم ایسے کیس لیتے ہیں جو آس پاس کسی عامل سے حل نہیں ہو پا رہے ہوتے، تو ہم اپنی تسلی سے پورا اس کی تشخیص کر کے اس کو بتا دیتے ہیں کہ یہ اتنا خرچہ آئے گا اور اتنے دنوں میں انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو شفا دے گا۔ یاد رکھیں کہ شفا من جانب اللہ ہے، اللہ جسے چاہتا ہے شفا دیتا ہے۔ عامل خدا نہیں ہوتا، عامل ایک روحانی معالج ہوتا ہے۔ جو بڑے بڑے لوگ دعوے کرتے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، یقیناً وہ لوگ کالا جادو، سفلی عمل کرتے ہیں جس سے لوگوں کی زندگیاں برباد کرتے ہیں، اپنا بھی آخرت خراب کرتے ہیں اور لوگوں کی بھی۔ تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ ایسا معالج ڈھونڈیں جو نوری عمل کرتا ہو اور اللہ پاک کے کلام سے عمل کرتا ہو، جس سے آپ لوگوں کے گھر میں کوئی شر فساد نہ پھیلے بلکہ آپ لوگوں کے گھر میں برکت آئے، رحمت آئے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیرہ۔